अस्सलाम वालेकुम, मैं खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने चैनल तस्बीह टीवी पर। आज हम बात करेंगे कि उम्रे के ख़र्चे को हम कम कैसे कर सकते हैं। मैं आज आपको ऐसी टिप्स बताऊँगा जिन पर चलकर आप अपने उम्रे के ख़र्चे को आधे के करीब कम कर सकते हैं या उससे भी ज़्यादा कम कर सकते हैं। इस साल इंडिया और पाकिस्तान से जो मेरे भाई बहनें हज या उम्रे के मुक़द्दस सफ़र पर जा रहे हैं, मैं उनके लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक उनके सफ़र को कबूल फ़रमाए, उनके हज को मबरूर फ़रमाए, उनके उम्रों को कबूल फ़रमाए और उनको बार बार अपने घर की हाज़िरी नसीब फ़रमाए। आमीन। मेरी आपसे गुजारिश है कि जब आप हज या उम्रे के मुक़द्दस सफ़र पर जाएँ तो मुझे भी अपनी दुआओं में, मेरी फ़ैमिली को, मेरे बच्चों को, मेरे वालिदैन को दुआओं में ज़रूर याद रखें। अपने टॉपिक की तरफ आने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अगर आप हज उम्रे के मुक़द्दस सफ़र पर जा रहे हैं या आपके अजीज़ व अकारिब में से, वालिदैन में से कोई हज या उम्रे के मुक़द्दस सफ़र पर जा रहा है तो मेरे चैनल को उनके साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि मेरे चैनल पर आपको बहुत ज़्यादा हज और उम्रे से मुतल्लिक़ मालूमाती वीडियोज़ मिल जाएंगी। चलें तो अपने टॉपिक की तरफ आते हैं कि वो कौन सी हदायत हैं जिस पर अमल करके आप अपने ख़र्चे को कम से कम कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि आप उस एयरलाइन की टिकट लें जिसकी टिकट कम हो। मतलब जैसे कुछ एयरलाइन ऐसी हैं जिनकी प्राइसेस हाई होती हैं, आप उस तरफ ना जाएं। उन एयरलाइन की टिकट्स को सर्च करें जिनकी प्राइसेस कम होती हैं। और दूसरी इसके अंदर ख़ास बात यह है कि अगर आपके पास बजट लो है तो आप डायरेक्ट फ़्लाइट लेने की बजाय वाया वाली फ़्लाइट ले लें जो एक जगह से दूसरी जगह जाने के दरमियान कहीं स्टे करती है और वहाँ से भी पैसेंजर को साथ पिक करती है। उसमें आपको ये फ़ायदा होता है कि आपका उसमें ख़र्चा कम से कम हो जाता है, लेकिन उसमें थोड़ी सी दिक्कत आपको ये होती है कि जैसे अगर बहरीन से आप जा रहे हैं तो वहाँ पर आपको कुछ घंटे, 2 घंटे, 3 घंटे, 4 घंटे या 5 घंटे या थोड़ा सा इससे भी ज़्यादा आपको एयरपोर्ट पर इजाफी इंतज़ार करना पड़ जाता है। तो वाया वाली फ़्लाइट के अंदर ये इशू होता है कि आपको थोड़ी सी उसमें तकलीफ़ होती है, लेकिन ये है कि उसमें आपका बजट काफ़ी बच जाता है। दूसरी बात यह है कि आप वीज़े को किसी एजेंट के ज़रिए अप्लाई करने की बजाय ऑनलाइन अप्लाई करें। आजकल ये नुस्ख़ा ऐप के ज़रिए सहूलत आपको दे दी गई है कि आप अपने घर पर बैठे हुए बग़ैर कोई पासपोर्ट जमा करवाए ऑनलाइन वीज़े के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपको ऑनलाइन वीज़े का इजरा भी कर दिया जाता है। उसके लिए पहले होटल की बुकिंग वगैरह की ज़रूरत होती थी, अब वो शर्तें भी ख़त्म हो गई हैं। आप घर बैठे बड़ी आसानी से उम्रे का वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन आप वीज़ा अप्लाई करें और ऑनलाइन ही आप टिकट के लिए अप्लाई करें, खुद ही आप अपनी टिकट बुक कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप एजेंट के पास वीज़े के लिए जाते हैं तो वो आपको कहते हैं जी कि आप मुझे 10,000 या 20,000 फालतू दें तो मैं आपको उसमें ट्रांसपोर्ट भी ऐड करवा दूंगा जो आपको जद्दा से मक्का लेके जाएगी, फिर मक्का से मदीना, मदीना से वापस मक्का लेकर आएगी और मक्का से दोबारा जद्दा एयरपोर्ट तक लेकर आएगी। तो ये बात याद रखें कि जो आपको वीज़ा दिया जाता है उसके अंदर ये शिरका की ट्रांसपोर्ट शामिल होती है। तो एजेंट लोगों को बताते नहीं हैं, ट्रांसपोर्ट के अलग से पैसे चार्ज करते हैं। तो इसके लिए आप अगर किसी एजेंट के पास जाते हैं तो उसे कहें आप मुझे सिर्फ वीज़ा लगवा कर दें। जब वो आपको वीज़ा लगा कर देगा तो ट्रांसपोर्ट उसमें ऑलरेडी इंक्लूडेड होगी। इसी तरह जब आप ज़ियारात के लिए जाते हैं मक्का में या मदीना में, तो अगर आप अपनी ट्रांसपोर्ट करते हैं, आप अपनी टैक्सी, प्राइवेट टैक्सी हाइक करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा पैसे आपसे लेते हैं। वो आपसे 50 रियाल, 100 रियाल, 200 रियाल मुख्तलिफ़ मकामात के हिसाब से आपसे काफ़ी ज़्यादा चार्ज करते हैं। तो आप बिल्कुल भी प्राइवेट ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल ना करें। आप जब होटल में स्टे करेंगे तो रोज़ाना की बुनियाद पर मुख्तलिफ़ कंपनीज़ वाले जो बस सर्विसेज वाले होते हैं वो आपके पास आते हैं और हर होटल से 2, 4, 5 हाजियों को या उम्रा ज़ायरीन को वो लेकर ज़ियारत करवाते हैं। आप बस वालों के साथ जाएँ, वो 10 रियाल में आपको पूरे मदीने की ज़ियारत करा देते हैं। इसी तरह 10 से 15 रियाल में मक्के की ज़ियारत भी करा देते हैं। तो आप प्राइवेट ट्रांसपोर्ट की तरफ ना जाएं, टैक्सी वगैरह हायर ना करें, आप बसेस के अंदर ही तमाम ज़ियारत करें, तो इससे भी आपकी काफ़ी बचत हो जाएगी। इसी तरह जब आप उम्रे के लिए मस्जिद आयशा जाते हैं तो तकरीबन हरम से 5 रियाल से 10 रियाल में आपको गाड़ियों वाले जो मुख्तलिफ़ सवारियाँ इकट्ठी एक टैक्सी के अंदर या एक बड़ी गाड़ी है, 7 सीटर गाड़ी है, तो मुख्तलिफ़ सवारियाँ वो एक एक करके बैठा के तो आपसे 5 रियाल पर हेड जो वो लेकर आपको चले जाते हैं और वापस आपको हरम में ड्रॉप भी कर देते हैं। तो आप उस ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करें। जब आप मस्जिद आयशा जा रहे हैं एहराम बांधने के लिए तब भी आप टैक्सी का इस्तेमाल ना करें। इसी तरह जब लोग आप मस्जिद जराना जाएंगे तो मस्जिद जराना से अगर आप उम्रा करने जाते हैं तो मस्जिद जराना से आपको 35 से 50 रियाल तक टैक्सी वाला चार्ज करता है। तो आप मस्जिद जराना टैक्सी में बिल्कुल ना जाएं। ज़ियारत के लिए उस बस का इंतखाब करें जो ज़ियारत में आपको मस्जिद जराना भी लेकर जाए। जब आप मक्के की ज़ियारत पे जाते हैं तो वो सर्विस इस तरह होता है कि वो ज़ियारत कराने के बाद आपको एंड पे मस्जिद जराना ले जाते हैं। आप अपना एहराम एक बैग के अंदर, थैले के अंदर साथ ले जाते हैं। हुज्जाज किराम, उम्रा ज़ायरीन
وہاں پر جا کر غسل کر کے مسجد جرانہ سے وہ احرام باندھ کر آ کر دوبارہ عمرہ بھی کر لیتے ہیں۔ تو اگر آپ نے مسجد جرانہ سے عمرہ کرنا ہے تو تب بھی آپ بس سروس کا استعمال کریں، ٹیکسی ہائر نہ کریں، اس سے بھی آپ کو کافی بچت ہوگی۔ اسی طرح اگر آپ ہوٹل وہ بک کرتے ہیں جو شٹل سروس ہے، میں تو یہ مشورہ دیتا ہوں کہ وہ جن حجاج کی عمرہ زائرین کی ہوٹل حرم کے بالکل قریب ہے، 400-500 میٹر تک ہے، جو آسانی سے واکنگ ڈسٹنس پر ہے جاتے ہیں، تو ان کے لیے تو بہتر ہے۔ لیکن اگر آپ کو ہوٹل ایسی لے لیتے ہیں جو حرم سے 1.5 سے 2 کلومیٹر دور ہے، تو اتنا پیدل چلنا آپ کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اور خاص طور پر اگر آپ کے ساتھ چھوٹے بچے ہیں، والدین ہیں، بزرگ والدین ہیں، تو پھر آپ کے لیے مشکل ہو جائے گی۔ تو اس سے بہتر ہے آپ شٹل سروس والی ہوٹل لیں۔ شٹل سروس والی ہوٹل یہ ہے کہ وہ آپ کو ہوٹل سے شٹل سروس اٹھائے گی اور حرم کے بالکل قریب اتارے گی، لیکن اس میں یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کو ہوٹل کے پرائسز بہت کم پے کرنی پڑیں گی۔ باقی ہوٹلوں کی نسبت جو حرم کے قریب ہیں، آپ کو شٹل والی سروس کی ہوٹل جو ہے وہ آدھے سے بھی کم پیسوں میں مل جائے گی۔ اسی طرح کھانے پینے کا وہاں سب کچھ ملتا ہے، لیکن بہت مہنگا ہوتا ہے، کیونکہ ہم پاکستانی روپیز میں جب دیکھتے ہیں اور ریال کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں تو جو ریال میں کماتے ہیں ان کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جب ہم انڈین یا پاکستانی روپیز کے حساب سے وہ چیز لیتے ہیں تو حرم کے اندر چیزیں ہمیں بہت مہنگی ملتی ہیں۔ اگر آپ کی ایئر لائن آپ کو 40، 50 یا 60 کلو وزن الاؤ کرتی ہے تو آپ خالی بیگز کو لے کر جانے کی بجائے اپنے کھانے پینے کا سامان یہیں سے ساتھ لے کر چلے جائیں، جیسے کہ آپ اس میں بسکٹس وغیرہ لے کے جا سکتے ہیں، چائے پیتے ہیں تو چائے کا سامان ساتھ لے کر جا سکتے ہیں، سوکھا دودھ آپ لے جائیں جس سے آپ وہاں پر چائے بنا سکتے ہیں۔ اسی طرح بہت سی کمپنیاں ایسی ہیں جو ٹن فوڈ پیک کے اندر آپ کو پیک کھانا کر دیتی ہیں، آپ گھر کا کھانا بنا ہوا اگر ان کے پاس لے جائیں تو وہ 100-200 روپے کے اندر، آپ 300 روپے کے اندر آپ کو ایک ٹن پیک کے اندر آپ کے گھر کا کھانا پیک کر دیتے ہیں، جس کو آپ 3 سے 4 مہینے تک آسانی سے استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ بھی بہت اچھا آپشن ہے، وہاں پر آپ کے کھانے پینے کا خرچہ بہت زیادہ کم ہو جائے گا اگر آپ اسی کھانے کو یہیں سے پیک کروا کر لے جائیں گے۔ اسی طرح آپ ضرورت کی ادویات ساتھ لے کر جائیں، کیونکہ وہاں پر آپ کو بغیر وہاں کے ڈاکٹر کے پرسکرپشن کے میڈیسن نہیں دی جاتی۔ دوسرا، اگر آپ وہاں پر کسی ڈاکٹر کو جا کے چیک اپ بھی کرواتے ہیں تو وہاں پر آپ کو 1 گولی، 2 گولی یا 1 پلتا نہیں دیا جائے گا، وہ پوری ڈبی یا پورا باکس دیتے ہیں جو آپ کو وہاں پر بہت مہنگا پڑتا ہے۔ تو آپ اپنی ضرورت کے مطابق جو آپ کی میڈیسن ہیں، اگر آپ شوگر پیشنٹ ہیں، بلڈ پریشر کے مریض ہیں تو وہ ادویات ساتھ لے کر جائیں۔ اس کے علاوہ اضافی کچھ میڈیسن، کیونکہ نزلہ، زکام، کھانسی، بخار، یہ انفیکشن وہاں پر بہت پھیلتا ہے، تو آپ کچھ پین کلرز، گلے کے لیے جوشاندہ وغیرہ ایسی چیزیں یا کھانسی کا سیرپ آپ ساتھ ضرور لے کر چلے جائیں۔ ایک اور خاص بات یہ ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر یہ رواج ہے کہ جب ہم واپس آتے ہیں حج یا عمرے سے تو جائے نماز، تسبیح، ٹوپی، کھجوریں، زمزم، بہت کچھ اپنے عزیز و اقارب اور دوست احباب کو دینا ہوتا ہے، تاکہ ہمارا وہاں پر جانے کا مقصد صرف اور صرف اللہ کی رضا حاصل کرنا ہوتا ہے، عمرہ کرنا ہے یا حج کرنا ہے، روضہ رسول پر حاضری دینی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کی زیارت کے مقصد سے جاتے ہیں۔ وہاں پر لوگ جا کر بہت زیادہ شاپنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو اس سے ان کا بجٹ بھی آؤٹ ہو جاتا ہے۔ تو آپ جب وہاں پر جائیں تو کسی قسم کی کوئی شاپنگ نہ کریں، بالکل مارکیٹوں میں نہ گھومنے جائیں، نہ خواتین کو ساتھ مارکیٹ لے کر جائیں۔ جب آپ کے ساتھ خواتین ہوں گی، بچے ہوں گے، آپ ان کو مارکیٹس میں لے کر جائیں گے تو وہ چیزوں کو دیکھیں گے، وہ پھر ڈیمانڈ کریں گے کہ ہمیں یہ چیز بھی لے کر دیں۔ خواتین کپڑے وغیرہ لینے کی عموماً بڑی شوقین ہوتی ہیں، تو آپ وہاں پر اگر مارکیٹوں میں جائیں گے ہی نہیں تو آپ کا یہ فالتو خرچہ نہیں ہوگا۔ انڈیا پاکستان دوستوں کو تحفے کے طور پر دینے کے لیے آپ زمزم اور کھجورے لے کر آئیں، باقی کسی قسم کی فالتو شاپنگ وہاں سے نہ کریں، کیونکہ جو چیز یہاں پر آپ کو 500 کی ملے گی وہاں پر وہ پاکستانی یا انڈین روپیز کے لحاظ سے آپ کو 4 سے 5 گنا زیادہ مہنگی ملے گی۔ تو ویسے بھی جو میری بہنیں میری ویڈیو کو دیکھ رہی ہیں وہ شاپنگ پہ منع کرنے سے مجھ سے بالکل بھی ناراض نہ ہوں۔ دیکھیں، ہمارا وہاں پر مقصد شاپنگ کرنا نہیں ہے، شاپنگ تو آپ اپنے ملک میں بھی کر سکتی ہیں، طرح طرح کی چیزیں خرید سکتی ہیں، لیکن وہاں پر ہمارا مقصد صرف اور صرف اللہ کی رضا حاصل کرنا ہونا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم وقت مارکیٹوں میں ضائع کریں۔ کعبے کو بیٹھ کر صرف دیکھنا بھی بہت عظیم ثواب اور عبادت کا کام ہے، تو بجائے اس کے کہ ہم اپنے دل کو وہاں پر مارکیٹوں میں اور بازاروں میں لگائیں، اس کو اللہ کے گھر تک ہی رکھیں اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد تک رکھیں، تو یہ ہم سب کے لیے باعث رحمت اور برکت ہے۔ جو وہاں پر آپ سم خریدتے ہیں وہ بھی آپ کو 100 ریال تک پڑتی ہے، تو آپ اس میں دیکھیں کہ آپ تھوڑا سا سرچ کر لیں کہ آپ کس سم کو پریفر کرتے ہیں۔ آپ کافی چیزیں ایسی ہیں جو وہاں پر مہنگی ہیں، جیسے کھانے پینے کا سامان ہے، ٹیکسیوں کا کرایہ ہے، یا موبائل نیٹ ورک کی کالز اور سم وغیرہ وہاں پر آپ کو کافی مہنگی پڑتی ہیں۔ اگر آپ ان چیزوں کو تھوڑا سا مینیج کریں تو آپ اپنے خرچے کو کافی حد تک بچا سکتے ہیں۔ آپ نے جو تحائف اپنے دوست و احباب کو دینے ہیں وہ وہاں سے بالکل بھی نہ خریدیں، بڑے مہنگے پڑتے ہیں۔ آپ انڈیا یا پاکستان کی لوکل مارکیٹ سے ہی جو جائے نماز ہے، تسبیحاں ہیں، ٹوپیاں ہیں،
جو آپ نے اپنے دوستوں کو تحفے کے طور پر دینی ہیں، یا جو مختلف بچوں کے کھلونے ہیں وہ پاکستان سے یا انڈیا سے خریدیں، وہاں سے قطعاً نہ خریدیں۔ ہاں، جو وہاں کا حقیقی تحفہ ہے، جو زمزم ہے، جو کھجوریں ہیں، وہ وہاں سے لے کر آئیں اور یہاں پر اپنے دوستوں کو وہ دیں۔ اگر آپ گروپ کی صورت میں 3 سے 4 یا 5 افراد جا رہے ہیں تو چیزوں کو مینج کرنے کے بعد آپ کافی اپنے اخراجات کو کم کر سکتے ہیں۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ جب آپ وہاں پر جائیں تو شاپنگ اور دوسری چیزوں کو اوائڈ کریں۔ اللہ کے گھر میں جو رحمتیں ہیں انہیں سمیٹیں، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کی جو برکتیں ہیں انہیں سمیٹیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔